الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة وكل بدعة وكل بدعة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما الأرض منهم عندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: إنما السبيل على الذين يظلمون الناس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي بكر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أجله أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم. رواه الترمذي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا يسر ولا تعسر وتمن بالخير، اللهم رب زدني علما. ہر قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی، بڑائی، بزرگی و برتری اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس نے ہم تمام بنی و انسان کو دنیا کی تمام مخلوقات میں اشرف اور معزز بنایا اور اشرف المخلوقات کے لقب سے سرفراز فرمایا. بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص ہمارے اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حاضرين الجمعة میرے اسلامی بھائیوں بزرگوں قوم و ملت کے نوجوانوں اور پردہ نشین مستورات، خطبہ مسنونہ کے بعد اور سورہ قاف میں چند آیت کریمہ تلاوت کرنے کے بعد آپ کے سامنے سورہ شورا آیت نمبر 52 کی تلاوت کی ہے. اسی طریقے سے سنن ترمذی کی ایک حدیث پڑھی ہے. آئیے آج کے خطبہ جمعہ میں اسی حدیث کے روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا. آئیے سب سے پہلے آیت کریمہ کا ترجمہ دیکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الذين يظلمون، کہ جو شخص کسی کے اوپر ظلم و زیادتی کرتے ہیں صرف انہی لوگوں کی پکڑ ہے. اسی طریقے سے حدیث کا ترجمہ دیکھیے. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ظلم و زیادتی اور قطع رحمی دو جرم ایسے ہیں، دو گناہ ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت کی سزا کے ساتھ اسی دنیا کے اندر فوری سزا بھی دے دیتے ہیں. کون سے دو جرم ہیں؟ ظلم و زیادتی اور رشتوں کو توڑنا، رشتوں کو کاٹنا، یہ دو گناہ ایسے ہیں کہ آخرت میں تو سزا ملے گی، یہ تو بات کی بات ہے، اسی دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فوری سزا بھی دیتا ہے. اور ان دو جرموں کے علاوہ کوئی جرم نہیں ہے جس کی سزا کا اہتمام اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح کرتا ہے. دیکھیں اس حدیث میں ظلم و زیادتی اور قطع رحمی سے بچنے کی تعلیم اور صلہ رحمی کی تاکید کی گئی ہے. اسی طریقے سے اس حدیث کے اندر ایک لفظ آیا ہے بغیر، جس کا معنی ہے آدمی کا اپنے حد سے تجاوز کرنا، دوسرے کے حقوق پر دست درازی کرنا، اپنے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی اور دوسرے کے حقوق کا استحصال بھی ظلم ہے. ظلم جان پر ہو، مال میں ہو، کسی کے عزت و ناموس پر ہو، اللہ کے حقوق میں ہو یا بندوں کے حقوق میں ہو، ہر صورت میں ظلم ہے اور یہ حرام ہے اور ظالم کا انجام بہت ہی برا ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ طہٰ آیت نمبر 11 کے اندر فیصلہ کر دیا ہے کہ وقد خاب من حمل ظلما، جس نے ظلم و زیادتی کی وہ ناکام اور ناراض ہوا. میرے بھائیوں کسی بھی طریقے سے کوئی بھی ظلم و زیادتی کرنے والا ظالم ہوتا ہے، اور ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ لا يحب الظالمین، بے شک اللہ تعالیٰ ظلم و زیادتی کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. اور جس شخص پر ظلم و زیادتی کی جائے اس شخص کی فریاد، اس شخص کی بددعا اس تیر کی طرح ہے جس سے ظالم بچ نہیں سکتا ہے. جیسا کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری نصیحتیں کیے، ان میں سے ایک نصیحت یہ بھی ہے کہ من تبع دعوة المظلوم فإنها ان تبع دعوة المظلوم فإنها، کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کیا کہ
ظالم کی بہ مظلوم کی بہ دعا سے بچنا اس لیے کہ اللہ اور اس کے مابین کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا ہے. اسی طریقے سے ظالم کی سزا کا اندازہ اس بات سے بھی آپ لگا سکتے ہیں کہ مظلوم کی بد دعا ہر صورت میں مقبول ہوتی ہے. مظلوم کی بد دعا ہر صورت میں مقبول ہوتی ہے, چاہے وہ فاسق و فاجر ہو, چاہے وہ کافر ہو, چاہے وہ کتنوں ہی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو, چاہے وہ کسی بھی دھرم سے تعلق رکھنے والا ہو, کسی بھی ذات سے تعلق رکھنے والا ہو, مظلوم کی دعا ہر صورت میں مقبول ہوتی ہے. اور میرے بھائیو اس بات کو یاد کر لیجئے کہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے کیا شرط ہے, دعاؤں کی قبولیت کے لیے کیا شرط ہے, ایمان شرط ہے. دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایمان شرط ہے, لیکن بد دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایمان شرط نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يرد دعوة المظلوم فإنها لا يرد دعوة المظلوم, کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو اگرچہ وہ فاسق ہی کیوں نہ ہو, کیونکہ اس کا فجور اس کے نفس کے ساتھ خاص ہے. اسی طریقے سے ایک مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو اگرچہ وہ کافر ہی کیوں نہ ہو, کیونکہ اللہ اور اس کے مابین کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا ہے. اسی طریقے سے حدیث قدسی ہے کہ یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تزالوا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے بندو میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر لیا ہے اور تمہارے لیے بھی حرام کر لیا ہے, اس لیے تم کسی کے اوپر ظلم و زیادتی نہ کرو. اس سے معلوم ہوا کہ ظلم و زیادتی, تکبر اور غرور کرنا اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے. لیکن جب نادان ظلم و تکبر اور غرور کی نشے میں جب کسی کو ظلم و ستم کا نشانہ بناتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب جوش میں آ جاتا ہے. پھر ظالم چاہے کتنا ہی بڑا طاقتور کیوں نہ ہو, اسے آخرت سے پہلے دنیا ہی میں ظالموں کے لیے نشان عبرت بنا دیتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں اور دوستوں, اگر کوئی شخص کسی کے اوپر ظلم و زیادتی کر رہا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ گہرے گناہی سے ڈرے, اللہ کے عذاب سے ڈرے, اور ظلم جیسے تباہ کن آفت سے فوراً توبہ کر لیں. ورنہ یاد رکھیے کہ ظالم کو اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے, ظالم کو اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے, وہ اپنی رسی کو ڈھیل چھوڑ دیتا ہے کہ دیکھیں ظالم لوگ اپنی ظلم و زیادتی میں اور سرکشی میں کہاں تک آگے بڑھتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے, لیکن جب وہ رسی ٹائٹ کرتا ہے اِنَّ بَدْشَ رَبِّكَ لَشَدِيد, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہے. اسی طریقے سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتا ہے, یہاں تک کہ جب اس کو اپنی گرفت میں لیتا ہے تو پھر اس کو چھوڑتا نہیں ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ ہود آیت نمبر 102 کی تلاوت فرمائی کہ وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَىٰ وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. تیرے رب کی پکڑ ایسے ہی ہے کہ جب وہ شہروں کو پکڑتا ہے, جب وہ ظلم کا ارتکاب کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ بڑی دردناک ہے. اس لیے میرے بھائیوں اور دوستو ظلم بہت ہی برا, بہت ہی خطرناک گناہ ہے, اس لیے کسی کے اوپر ظلم و زیادتی نہ کریں کسی بھی طریقے سے, کسی
کسی کے اوپر ظلم و زیادتی نہ کریں. اسی طریقے سے میرے بھائیوں جو حدیث میں نے پڑھی ہے اس حدیث میں جو دوسری چیز بیان کی گئی ہے وہ ہے صلہ رحمی, رشتوں کو جوڑنا. اور رشتہ جوڑنے کا مطلب کیا ہے؟ رشتے داروں کے ساتھ, قرابت داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, ان سے بہر صورت تعلق قائم رکھنا. یہاں تک کہ اگر قرابت دار رشتے دار کافر و مشرک ہو تب بھی رشتے داروں کے حقوق کو ادا کیا جائے اور ان سے بہر صورت تعلق قائم کیا جائے. یہاں تک کہ اگر رشتے دار وہ بات نہ کرنے کا اسی طریقے سے بدسلوکی کا وہ مظاہرہ کرتا ہے اور وہ قطعی تعلق کا ارتکاب کرتا ہے تب بھی ان رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے. حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر میرے پاس میرے ماں آئی اور وہ کافرہ تھی مشرکہ تھی. میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس میری ماں آئی ہے اور وہ کفر میں یا میرے مال میں رغبت رکھتی ہے, کیا میں اس کے ساتھ اس میں سلوک کروں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کر. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ صلہ رحمی کرنے کے لیے اسلام شرط نہیں ہے. اگر رشتے دار کافر و مشرک ہو تب بھی رشتے داروں کے حقوق کو ادا کرنا چاہیے. شریعت اسلامیہ میں صلہ رحمی کی بڑی اہمیت اور اس کے بہت سے دنیاوی اور اخروی فوائد ہیں, اور قطع رحمی کی بڑی قباحت و شناعت اور دنیاوی نقصان کے ساتھ ساتھ اخروی نقصان کو بھی بیان کیا گیا ہے. بہرحال صلہ رحمی میں اولاً تو حقیقی بھائی بہن کا نمبر آتا ہے. صلہ رحمی میں اولاً تو حقیقی بھائی بہن کا نمبر آتا ہے, اس کے بعد جیسے جیسے قرابت و رشتہ ہوگا ویسے ویسے حقوق ہوں گے. آگے اس سلسلے میں آپ کے سامنے دو تین حدیث بیان کرتا ہوں. پہلی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے, وہ کہتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرحم معلقۃ بالعرش تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله, کہ صلہ رحمی عرش کے ساتھ معلق ہے. صلہ رحمی عرش کے ساتھ معلق ہے اور کہتا ہے کہ جو مجھے ملائے اللہ اسے اپنے سے ملائے اور جو مجھے قطع کرے اللہ اسے اپنے سے قطع کر دے. یعنی جو شخص جو لوگ رشتے داروں کے حقوق کو ادا کرتے ہیں, رشتے داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اپنی رحمت نازل کرتا ہے, رحمت و برکت سے نوازتا ہے. اور جو رشتے داروں کو جوڑتا ہے, رشتے داروں سے بدسلوکی کرتا ہے, رشتے داروں سے قطع تعلق کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے دھتکار دیتا ہے, اپنی رحمت سے دور کر دیتا ہے. اسی طریقے سے ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ اپنی ایک لونڈی آزاد کر دیتی ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اپنی ایک لونڈی آزاد کر دی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تو یہ لونڈی اپنے ماموں کو دے دیتی تو تیرے لیے زیادہ اجر کا باعث ہوتا. لو اعطیتها اخوالا لکان اعظم لاجرک, اگر تو یہ لونڈی اپنے ماموں کو دے دیتی تو تیرے لیے زیادہ اجر کا باعث ہوتا. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو عورتوں سے فرمایا جنہوں نے پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ زکات کی رقم اپنے شوہروں کو یا اپنے پاس زیر پرورش یتیم بچوں کو دے دے یا ان پر خرچ کرنے تو جائز ہے؟
تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لہما اجران اجر القربت واجر الصدقت، ان کے لیے ڈبل اجر ہے، ایک تو رشتہ داروں کے حق ادائیگی کا اجر اور ایک صلہ ایک صدقے کا اجر. اس حدیث سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ بیوی اپنے شوہر کو زکات کا رقم دے سکتی ہے. اگر بیوی مالدار ہے تو غریب شوہر ہے تو زکات کا جو رقم ہے اپنے شوہر کو دے سکتی ہے. اسی طریقے سے میرے بھائیوں اور دوستوں صلہ رحمی یہ ایک ایمان کی علامت ہے. صلہ رحمی کرنا، رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرنا یہ ایمان کی علامت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیصل رحمہ، جو شخص اللہ پر اور یوم آخرت پر یعنی قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے فلیصل رحمہ، تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، رشتہ دار کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے. اسی طریقے سے میرے بھائی اور دوستو صلہ رحمی کرنا یہ جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ہے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بڑے مشہور معروف صحابی ہے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتلائیے جس سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعبد اللہ لا تشرکوا به شيئا وتقيموا الصلاة وتؤتوا الزكاة وتصلوا الرحم، کہ اے اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، وتقيم الصلاة اور نماز قائم کرو، وتؤتي الزكاة اور زکات ادا کرو، وتصل الرحم اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ہے. لیکن آج کل دنیاوی معاملات کی وجہ سے ایک دوسرے سے قطع تعلق کر کے بیٹھ جاتے ہیں، ایک دوسرے سے گال گدا کر کے بیٹھ جاتے ہیں. اگر کسی بات کو لے کر اگر دو آدمی میں ٹینشن ہو گیا تو آپس میں گال گدا کر بیٹھ جاتے ہیں. اسے علم نہیں ہوتا ہے، اسے جانکاری نہیں ہوتی ہے کہ قطع تعلق کی وجہ سے کتنا بڑا نقصان ہے. جیسا کہ شعب الایمان میں ایک روایت ہے کہ رحمت اس قوم پر نازل نہیں ہوتی جس میں رشتوں کو کاٹنے والا ہو، رشتوں کو توڑنے والا ہو، رحمت اس قوم پر نازل نہیں ہوتی ہے. یہی وجہ تھی کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کسی ایسی مجلس میں اللہ تعالی سے دعا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے جس میں قاطع رحم ہو، رشتوں کو کاٹنے والا ہو، رشتوں کو توڑنے والا ہو. ایسے مجلس میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے، کیونکہ اس کی وجہ سے رحمت اور دعا کی قبولیت رکنے کا خدشہ اور ڈر ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جس مجلس میں رشتوں کو توڑنے والا آدمی موجود ہوتا اس میں اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں کرتے تھے. اسی طریقے سے میرے بھائیوں صلہ رحمی کرنا، صلہ رحمی کرنے کی وجہ سے بندے سے بلائی اور مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ دور کر دیتا ہے. صلہ رحمی کرنا بندے سے اللہ کے فضل اس کے رحم و کرم سے بندے سے بلائی اور مصیبتوں کو دور کر دیتا ہے. جیسا کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی امرؤ باسم ربک الذی خلق
خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. جب یہ پانچ آیتِ کریمہ نازل ہوئی دارِ حرا میں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس آئے کانپتے ہوئے اور سیدھا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس گھر پہنچتے فرمانے لگے زمینونی زمینونی، مجھے چادر اڑا دیجئے، مجھے کمبل اڑا دیجئے. اور پھر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملہ کی خبر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو دی، یعنی غارِ حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کے درمیان جو کچھ ہوا تھا اس کی جانکاری حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو دی اور فرمایا کہ میں ڈر گیا ہوں، مجھے جان کا خطرہ لاحق ہو گیا ہے. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے کہا فَوَاللَّهِ لَا يُرْزِكَ اللَّهُ عَبَدًا وَاللَّهِ إِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِيمُ وَتَسْلُقُ الْحَدِيثِ وَتَحْمِلُ الْكَلَّ وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومِ وَتَقْرِ الزَّيْفِ وَتُعِينُ عَلَى نَوَاهِبِ الْحَقِّ. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی ذلیل و رسوا نہیں کرے گا، اللہ آپ کو کبھی ذلیل و رسوا نہیں کرے گا، آپ کو صلہ رحمی کرتے ہیں، جس کے پاس کچھ نہیں ہے اسے دیتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، اللہ آپ کو کبھی ذلیل و رسوا نہیں کرے گا. تو اس حدیث سے میرے بھائیوں اور دوستوں اس حدیث سے معلوم ہوا کہ صلہ رحمی کرنے سے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے سے بندے سے بلائیں اور مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ دور کر دیتا ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ نہ کرنا، رشتہ کو کاٹنا، رشتہ کاٹنے والا، رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا ایسا شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے. لا يدخل الجنة قاطعون، کہ رشتوں کو توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. اس پہ بہت سارے نقصانات ہیں، لیکن ان تمام باتوں سے، ان آیات، قرآنی آیات اور احادیث رسول سے جو بات ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ظلم و زیادتی کرنا یہ اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے. ظلم و زیادتی کرنا یہ اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے. اور صلہ رحمی کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اس لیے میرے بھائیوں اور دوستوں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اندر صلہ رحمی کو پیدا کر کے اور اللہ کو راضی کر کے اپنے کو جنت میں داخلہ کو ممکن بنائیں. اگرچہ یہ بات درست ہے، کہ جنت میں جانا آسان نہیں ہے، جنت میں جانے کے لیے بہت سی صعوبتوں، بہت سی تکلیفوں اور دکھ اور تکلیف کو برداشت کرنا پڑتا ہے، لیکن اگر ہم اپنے اندر صلہ رحمی کی راہ ہموار کریں اور ایک دوسرے کی باتوں کو خوش اخلاقی کے ساتھ درگزر کرنا سیکھ لیں تو انشاءاللہ ہمارا ٹھکانہ جنت ہوگا. اس لیے میرے بھائیوں اور دوستوں کسی کے اوپر کسی بھی طریقے سے ظلم و زیادتی نہ کریں اور رشتہ داروں سے بدسلوکی نہ کریں، رشتہ داروں کو نہ توڑیں، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام لوگوں کو ظلم جیسی تباہ کن آفت سے ہم تمام لوگوں کو محفوظ رکھیں اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام لوگوں کو کتاب و سنت پر چلنے والا بنائیں اور شرک و بدعت جیسی گناہ سے ہم تمام لوگوں کو محفوظ رکھیں. آمین. تقبل یا رب العالمین.
الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.